الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين، يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون، إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم، كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم، خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم، ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. سورہ الدخان کی آیت نمبر 40 سے آج کی گفتگو کا آغاز ہوتا ہے. پچھلی آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی، وما خلقنا السماوات والارض وما بینهما لاعبین، ہم نے آسمانوں اور زمین کو کھیل تماشے کے طور پر نہیں بنایا. ما خلقناهما الا بالحق، ہم نے ان دونوں کو زمین اور آسمان کو حق کے ساتھ پیدا کیا. ولكن اکثرهم لا يعلمون، لیکن ان کے اکثر اس کا علم نہیں رکھتے. اب سلسلہ کرام یوں جڑ رہا ہے کہ یہ زمین اور آسمان کھیل تماشے کے طور پر تو نہیں بنی، یہاں کی زندگی جو گزاری گئی ہے. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے اس کو دونوں راستے سجھا دیے تھے، چاہے شکر کا راستہ ہو یا کفر کا راستہ ہو. اب شکر کے راستے والوں کے لیے کیا انجام ہے اور کفر کے راستے والوں کا کیا انجام ہے، اور اس کے لیے کوئی ایک دن جو ہے فیصلہ کن دن ہے، فیصلے کا دن ہے، قضاء کا دن ہے، اور وہ دن ہے اس کا تذکرہ ہے. ان یوم الفصلی، بے شک فیصلے کا دن، یوم القیامتی، قیامت کا دن، کہ جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے درمیان فیصلہ فرمائے گا. میقاتہم اجمعین، ان کا میقات ہے، ان کے لیے موعد ہے، سب کے لیے، ان کے لیے وقت متعین ہے سب کے لیے. یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا ولا هم ینصرون، کہ جس دن کوئی دوست کسی دوست کا، یا کوئی کارساز کسی کارساز کا، کوئی چارہ ساز کسی چارہ ساز کا، کوئی سرپرست کسی سرپرست کا. مولا لفظ جو ہے نا، یہ بہت ہی وسیع المعنی لفظ ہے عربی زبان کا، تو کارساز، سرپرست، دوست، یہ سارے معنی اس کے پائے جاتے ہیں. کوئی کسی کا کسی کا دوست دوست کے کام نہ آئے گا. بقرابت او صداقت ای لا یدفع عنہ، نہ وہ کسی قرابت داری یا کسی دوست کسی دوستی کی بنیاد پر وہ اس عذاب کو یا اس کی شدتوں کو ہٹا نہیں پائے گا. شیئن، کچھ بھی. ولا هم ینصرون، اور نہ وہ مدد دیے جائیں گے. الا من رحم اللہ، مگر وہ کہ جن پر اللہ رحم فرمائے. اور وہ کون لوگ ہیں کہ جن پر اللہ رحم فرمائے گا؟ هم المؤمنون، وہ مومن ہیں. فَإِنَّهُ يَشْفَعُ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ بِإِذْنِ اللَّهِ، چونکہ مومن ایک دوسرے کے سفارشی ہوں گے اللہ کے حکم سے. ظاہر اللہ کی ولا یشفعون بشیء من علمه الا بما شاء، تو اللہ کے حکم سے ہی وہ ایک دوسرے کے لیے سفارش کریں گے. انہ العزیز الرحیم، بے شک وہ غالب ہے اور رحم کرنے والا ہے. اس کے صفتوں میں غلبہ بھی ہے، اختیار بھی ہے، لیکن اس غلبے اور اختیار کے ساتھ کیا چیز ہے؟ رحم کا جذبہ بھی ہے. وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، اور میری رحمت ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. اور وَرَحْمَتِي سَبَقَتْ غَضَبِي، اور میری رحمت میرے غضب پر، میرے غصے پر سبقت لے جانے والی ہے، وہ اس پر غالب ہے. اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ کا غلبہ اور اس کا اختیار اور اس کی قدرت اس کی رحم کے ساتھ، اس کی رحمت کے ساتھ ملی ہوئی ہے. اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ وہ تمام انسانوں کو بخش دے، اور اس بات پر بھی قادر ہے کہ وہ انتقام لے، وہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ بعض کو چھوڑ دے اور بعض سے انتقام لے، وہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ عذابوں میں تخفیف کرے، وہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ وہ عذابوں میں شدت لائے. بہرحال اس کو غلبہ حاصل ہے، اس کو اقتدار حاصل ہے، اس کو اختیار حاصل ہے، لیکن اس کی رحمت کا واسطہ
اور اس کی رحمت کا حوالہ اس کے بندوں کے لیے ایک امید کی ایک بہت بڑی کرن اور روشنی ہے۔ الا من رحم اللہ، مگر جس پر رحم فرمائے، انہ هو العزیز الرحیم، بے شک وہ غالب رحم کرنے والا ہے۔ ان شجرۃ الزقوم، بے شک زقوم کا درخت، تھوہر کا درخت کیا ہے؟ ہی من اخبث الشجر المر بتہامتہ ينبته الله تعالی فی الجحیم، یہ تہامہ میں اگنے والا کڑوا خبیث ترین درخت ہے کہ جس کو اللہ تعالی جہنم کے اندر اگائے گا۔ اب دنیا کی زندگی میں تھور کا درخت لوگوں کی نظروں میں ہے، کانٹے دار، بدبودار اور انتہائی کڑوا۔ تو اب قیامت کے دن اللہ تعالی اس کو جہنم کے وسط میں اگائے گا، اور اس کا اگانا اور اس کی بظاہر شکل تو اسی تھور کے درخت جیسی ہوگی، لیکن اس کی شدت اور اس کی حدت، اس کی کڑواہٹ اور اس کے جو کانٹے ہیں، اس کو دنیاوی کسی معیار سے قیاس نہیں کیا جا سکتا کہ وہ کتنا شدید ہوگا۔ تو فرمایا ان شجرۃ الزقوم، بے شک زقوم کا درخت کیا ہے؟ طعام الاثیم، گنہگاروں کا کھانا ہے۔ ابو جہل اور اس کے ساتھی ذوی الاسم الکبیر، کہ جو بڑے گناہوں والے ہیں ان کا وہ کھانا ہوگا۔ کل مہلی، محل کی طرح، تل محل کس دو معنی ہے، یہ محل ایک پگھلا ہوا اس کو بھی کہا جاتا ہے، پگھلے ہوئے تانبے کو بھی کہا جاتا ہے، اور تل چھٹ کو بھی کہا جاتا ہے۔ تل چھٹ کیا ہوتا ہے؟ تیل یا کسی چیز کو بھی جب گلایا جاتا ہے یا ابالا جاتا ہے تو اس کے نیچے کا جو بچا ہوا کیا ہوتا ہے، جو گندا مادہ ہے جسے تل چھٹ کہا جاتا ہے، تلے کے ساتھ لگنے والا۔ تو فرمایا کہ کل مہلی، پگھلے ہوئے تانبے کی طرح یا تلچٹ کی طرح، یغلی فی البطون، پیٹوں کے اندر کیا ہوگا، کھولے گا، ٹھیک ہے۔ کغلی الحمیم، تیز گرم پانی کے کھولنے کی طرح، تیز گرم پانی کے کھولنے کی طرح۔ ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم، بے شک تھور کا درخت گنہ گاروں کا کھانا ہوگا۔ کل مہلی، تل شٹ کی طرح، یغلی فی البطون، کھولے گا پیٹوں کے اندر، کا غلی الحمیم کما ان شدید حرارہ، جیسے گرم تیز گرم پانی جو ہے کھولتا ہے، اس طریقے سے اس کی کیفیت ہوگی۔ خذوہ، پکڑو اس کو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو زبانیہ، جو جہنم کے فرشتے ہیں، ان کو کہا جائے گا کہ اس گنہگار کو پکڑو، فاعتلوہ الی سواء الجحیم، اور اس کو گھسیٹ کے لے جاؤ جہنم کے درمیان۔ خذوہ فاعتلوہ الی سواء الجحیم، اس کو گھسیٹو سمندر کے جہنم کے درمیان۔ ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحمیم، پھر انڈیلو اس کے سر کے اوپر گرم پانی سے، اور وہ گرم ترین جو تل چھٹ کی طرح کا، وہ گرم پگھلے ہوئے تانبے کی طرح، وہ گرم ترین جو مادہ ہے وہ اس کے سروں کے اوپر ڈالو۔ ذق، اور پھر کہا جائے گا کہ چکھ اس عذاب کو، چکھ، انک انت العزیز الکریم، بے شک تو بڑا غالب اور بڑا عزت والا ہے۔ تو اپنے آپ کو اپنے زوم میں یہ سمجھتا تھا کہ مجھ پہ کوئی غلبہ نہیں پا سکتا، میں سب پہ غالب ہوں اور مجھ سے زیادہ باعزت نہیں کوئی شخص نہیں ہے، اور تم جو انبیاء کرام کو اپنے سے حقیر جانتے تھے اور ان کی حقارتوں کا اعلان کرتے تھے، تمہیں یہ کہا جائے گا کہ ذق انک انت العزیز الکریم، چکھو بے شک تم غالب، اپنے آپ کو بہت غالب اور باعزت سمجھتے تھے۔ ان ھذا ما کنتم به تمترون، بے شک یہ وہ ہے کہ جس پر تم شک کرتے تھے،
یہ دنیا، یہ عذاب کی یہ جو کیفیت ہے، اس کے عذاب کا تم انکار کرتے تھے، اس کے سلسلے میں تمہیں اس کی جب پیشن گوئی کی جاتی تھی یا اس کے سلسلے میں جب تمہیں تنبیہ اور وعید کی جاتی تھی، تم اس کا انکار کرتے تھے، اور تم آج دیکھ لو کہ تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ جب بھی آیات عذاب کی آیتیں ہوں اور اس طرح کی آیتیں جو خوف دلانے والی ہیں، تو اس وقت آدمی اپنے اوپر ایک قسم طرح کی خشیت طاری کرنا اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے پناہ مانگنا چاہیے، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو جس قدر اپنے شعور کی گہرائی کے ساتھ اور اپنے ایمان کی صداقت کے ساتھ ان چیزوں پر یقین رکھتا ہے، اسی قدر انسان ان چیزوں کو محسوس کر کے اپنے اعمال کی اصلاح کرے گا۔ ٹھیک ہے، چونکہ انبیاء کرام اور اللہ کے جو مقربین ہیں، وہ یقین کے جس درجے پر فائز تھے، اسی اعتبار سے ان آیات سے وہ عبرت پکڑتے تھے اور اپنے لیے بہتر راستے کا انتخاب کرتے تھے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ عذاب کی یہ شدتیں یا اگلی آیات کے اندر جو نعمتیں ہیں، ان نعمتوں کا جو کچھ تذکرہ ہے، وہ صرف ایک علامت ہی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ اس کی شدت کتنی زیادہ ہوگی، وہ کتنی ڈگری ہوگی۔ دنیا کے اندر ہم آگ کو زیادہ سے زیادہ اگر ہم اس کی حدت کو اور اس کی گرمی کو ڈگریوں میں ناپتے ہیں، تو وہ کوئی 1500، کوئی 2000 یا جتنے بھی ہوں گی، لیکن اس کی شدت اور حدت کتنی ہوگی اور کتنی گنا بڑھ کر ہوگی، ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اور یہ وہ سب کچھ ہے کہ جیسے حدیث میں آتا، اعدت العباد الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے، اب جنت کی نعمتوں کا بھی اگلے آیات میں تذکرہ ہوگا اور ان ساری نعمتوں کو ہم پڑھیں گے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ میں نے اپنے بندوں کے لیے وہ سب کچھ تیار کیا ہے نیک بندوں کے لیے، کہ جسے نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی دل پر اس کی کیفیت گزری۔ ٹھیک ہے، تو یہ سب کچھ سمجھانے کے لیے ہے، اور یہ سب کچھ عبرت کے لیے ہے، یہ سب کچھ تخویف کے لیے ہے، یہ سب کچھ انذار کے لیے ہے، اور یہ اس کے لیے ہے کہ انسان اپنے رب کی طرف پلٹیں اور یقین اور شعور کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ان عذابوں کو مانیں، اس پر ایمان رکھیں، اور پھر اپنے آپ کو اس سے بچانے کی کوشش کریں، اس سے بچانے کی کوشش کریں۔ ہم جب کسی اپنے گھر کے سامنے سے گزرنے والی بجلی کی تار کو دیکھتے ہیں، وہ ہائی ہے یا کیا کہتے ہیں اس کو، لو ہے یا کس طرح کا ہے، ہم اس کے بارے میں محسوس کر کے اس سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم آگ سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم بجلی کے کرنٹ سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم زہر سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ تمام چیزیں کہ جن کے ذریعے انسان ہلاکت کا شکار ہو جاتا ہے، اس سے ہم دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں اس کے بارے میں یقین ہوتا ہے، اور جس قدر ہمارا یقین کسی چیز کی شدت کے بارے میں یا نقصان دہ ہونے کے بارے میں زیادہ ہوتا ہے، اسی قدر ہم اس سے خود بھی بچتے ہیں، اپنے اولاد کو بھی بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور یہ عذاب اور یہ سب کچھ اس سے بھی زیادہ یقین ہے، نصف النہار میں آنکھوں کے سامنے نظر آنے والا جو سورج ہے، اس کے سورج کا حقیقت ہونا اتنا شاید شدید نہ ہو جتنا حقیقت یہ کچھ ہے کہ جو قیامت کے دن انسانوں کو درپیش ہونے والا ہے۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ اس سے بچا جائے اور اپنی اصلاح کی جائے، اور اس سے اس اللہ کے اس عذاب کو، اس کی شدت کو محسوس کیا جائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ